हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटियों में से एक है जो 2017 से लेकर 2024 में मयारी यूनिवर्सिटियों की आलमी दर्जाबंदी में सरफहरिस्त होने का मुनफरद एजाज़ भी अपने नाम रखती है। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर बनने का ख्वाब रखते हैं। इस दिलचस्प मौजू के आगाज़ से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एक मकबूल तरीन तालीमी दरसगाह है जिसकी शोहरत का मुकाबला किसी दूसरी दरसगाह से नहीं किया जा सकता, और शायद यही वजह है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को हर साल दुनिया के कोने कोने से तलबा और तालिबात की जानिब से दाखिले के लिए हज़ारों दरख्वास्तें मौसूल होती हैं। ताहम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के आलमगीर शोहरत और मकबूलियत के बावजूद हम में से बहुत से लोग नहीं जानते कि ये यूनिवर्सिटी किस तरह काम करती है, और बहुत से लोगों ने तो इसके बारे में जानना ही उस वक्त शुरू किया है जब उन्हें इस बात का अंदाज़ा हुआ है कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जो इस वक्त अडयाला जेल में हैं, वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इंतखाब लड़ने जा रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, रावलपिंडी की अडयाला जेल में कैद पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान एक नए इंतखाबात में हिस्सा लेने जा रहे हैं। लेकिन ये इलेक्शन सियासी ओहदे के लिए नहीं बल्कि एक यूनिवर्सिटी के चांसलर का है। अगरचे ऐसी खबरें काफ़ी देर से गर्दिश में थी कि इमरान खान ऑक्सफोर्ड चांसलर के इंतखाब में हिस्सा लेने वाले हैं, ताहम बाकायदा तौर पर उनकी जानिब से बतौर उम्मीदवार दरख्वास्त मुकर्ररा मुद्दत की आखिरी दिन 18 अगस्त को जमा करवाई गई, जिसका ऐलान इमरान खान के मुशीर जुल्फी बुखारी ने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म एक्स पर किया। जुल्फी बुखारी के मुताबिक इमरान खान की हिदायत के मुताबिक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाब के लिए उनकी दरख्वास्त जमा करवा दी गई है। इमरान खान के मद्दाहों तक ये खबर पहुंचाने के साथ साथ उन्होंने ये बात भी कही कि इस तारीखी मुहिम में हमें आपकी ताईद व हिमायत की ज़रूरत है। इमरान खान के मुशीर जुल्फी बुखारी का एक और जगह कहना था कि इमरान खान क्यों ना इन इंतखाब में हिस्सा लें, ये एक इंतहाई बावकार मनसब है। जुल्फी बुखारी का कहना था कि इमरान खान माजी में ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर रह चुके हैं और उन्होंने ये अहम जिम्मेदारी बड़ी दयानतदारी से निभाई थी, लिहाजा वो इस मनसब के लिए सबसे ज़्यादा अहल शख्स हैं। उनके केस आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे हैं। अगर वो इंतखाबात जीत जाते हैं तो इंशाल्लाह दिसंबर तक ज़ाती तौर पर जिम्मेदारियां संभाल लेंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से इमरान खान के इस फैसले के पीछे कारबंद अवामिल या मकसद की निशानदेही नहीं की गई, लेकिन तजियाकारों का मानना है कि अगर इमरान खान मुंतखब हो जाते हैं तो ये एक अहम पेशरफ्त होगी जिसके सियासी और सफारती असरात मुरतब होंगे। इमरान खान का खुद अपना क्या मकसद हो सकता है, वो इनके मुंतखब हो जाने की सूरत में क्या सियासी और सफारती असरात मुरतब हो सकते हैं, इन सवालात का जवाब जानने से पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये इंतखाब कैसे होता है। सबसे पहले आपको बताते हैं ऑक्सफोर्ड चांसलर कैसे मुंतखब होता है। इस ओहदे पर कामयाब उम्मीदवारों की तकर्री 10 साल के लिए होगी, ताहम ये एक एजाज़ी मनसब है, यानी तनख्वाह और मराआत नहीं होते, लेकिन चांसलर पर किसी तरह की इंतज़ामी ज़िम्मेदारी भी नहीं होती। ताहम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की तकर्री, अहम तकरीबात की सदारत, फ़ंड जमा करने और मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर यूनिवर्सिटी की नुमाइंदगी में चांसलर का किरदार अहम है। वो एक तरह से यूनिवर्सिटी का सफ़ीर होता है। अहम बात यह है कि ऑक्सफोर्ड चांसलर के लिए बरतानिया में रहना ज़रूरी नहीं, अलबत्ता तमाम अहम तकरीबात में शिरकत लाजमी है, जिसके लिए सफरी अखराजात यूनिवर्सिटी अदा करती है। नए चांसलर के इंतखाब के लिए यूनिवर्सिटी की कौंसल चांसलर इलेक्शन कमेटी तश्कील देती है, जिसका काम क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक इंतखाबी अमल का इनेकाद और निगरानी होता है। वो किसी तरह भी इस अमल पर असर अंदाज होने की कोशिश नहीं करती। इमरान खान के लिए इस मुकाबले में हिस्सा लेना वोटिंग सिस्टम में एक हालिया तरमीम के बाद मुमकिन हुआ, जिसके मुताबिक यूनिवर्सिटी के फारुग तहसील तलबा और अमले में मौजूद और साबका अरकान अब अपना वोट ऑनलाइन दे सकेंगे। इस हल्का इंतखाब को कन्वेक्शन कहते हैं। इससे पहले उम्मीदवारों और वोटरों के लिए कन्वेक्शन में ज़ाती तौर पर हाजिरी लाजिम हुआ करती थी। यूनिवर्सिटी के मुताबिक अब दुनिया भर से 2.5 लाख से ज़्यादा अहल वोटर चांसलर के इंतखाब में हिस्सा ले सकेंगे। इंतखाब में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त अक्टूबर में शाये की जाएगी और वोटिंग का अमल 28 अक्टूबर से शुरू होगा। 10 से कम उम्मीदवारों की सूरत में इंतखाब का सिर्फ एक दौर होगा। उम्मीदवारों की तादाद ज़्यादा होने की सूरत में इंतखाबी अमल का दूसरा राउंड 18 नवंबर को शुरू होगा। अहम बात यह है कि इस इलेक्शन में मौजूद तालिब इल्म, यूनिवर्सिटी मुलाजमीन या किसी सियासी ओहदे के उम्मीदवार हिस्सा नहीं ले सकते।
یاد رہے کہ چانسلر کرسٹوفر فرانسس پیٹن 2003 سے اس عہدے پر تعینات تھے، جنہوں نے 31 جولائی کو استعفیٰ دیا۔ 80 سالہ لارڈ پیٹن ہانگ کانگ کے آخری گورنر رہے اور اس سے قبل برطانوی کنزرویٹو پارٹی کے چیئرمین بھی رہ چکے تھے۔ اگر بات کریں آکسفورڈ کے مشہور پاکستانی طالب علموں کے بارے میں تو عمران خان اس فہرست میں سر فہرست ہیں۔ عمران خان نے 1972 میں آکسفورڈ یونیورسٹی کے کیبل کالج میں داخلہ لیا اور 1975 میں سیاسیات، فلسفے اور معاشیات میں گریجویشن کی سند حاصل کی۔ اس دوران انہوں نے کرکٹ کے میدان میں یونیورسٹی کے لیے کئی اعزاز جیتے۔ اس دوران بے نظیر بھٹو بھی آکسفورڈ میں تعلیم حاصل کر رہی تھی اور عمران خان کے مطابق ان کے درمیان دوستی بھی تھی۔ 71 سالہ عمران خان پاکستان کی ان 5 شخصیات میں سے ایک ہیں جن کا ذکر برطانیہ کی اس سب سے قدیم اور بین الاقوامی شہرت کے حامل آکسفورڈ یونیورسٹی، جس نے اپنی فیمس آکسوائنز کی فہرست میں فخر سے کیا ہے۔ دیگر 4 شخصیات پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان، سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو اور ان کی بیٹی اور سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو اور سابق صدر فاروق احمد لغاری ہیں۔ اس فہرست میں ان مشہور شخصیات کے نام شامل ہیں جنہوں نے یہاں سے گریجویشن کی یا درس دیا اور کسی نہ کسی شعبے میں بین الاقوامی شہرت حاصل کر کے اپنا نام ہمیشہ کے لیے تاریخ میں ثبت کیا۔ ان میں 28 برطانوی وزیر اعظم، کم سے کم 30 بین الاقوامی لیڈر، 55 نوبل انعام یافتگان اور 120 اولمپک میڈل جیتنے والے شامل ہیں۔ عمران خان دسمبر 2005 سے نومبر 2014 تک برطانیہ کی یونیورسٹی آف بریڈفورڈ کے چانسلر رہ چکے ہیں۔ یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے مطابق اپنی 8 سالہ چانسلرشپ کے دوران انہوں نے یونیورسٹی میں نئے انسٹیٹیوٹ آف کینسر کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس کے بعد اس انسٹیٹیوٹ اور عمران خان کے شوکت خانم میموریل ہسپتال اینڈ ریسرچ سینٹر کے درمیان قریبی رابطہ بھی رہا ہے۔ عمران خان جب اپنے اس عہدے سے مستعفی ہوئے تو اس وقت یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر برائن کینٹر نے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا تھا، وہ یونیورسٹی کے لیے ایک ممتاز سفیر اور ہمارے طلباء کے لیے زبردست رول ماڈل رہے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان کے لیے یہ الیکشن کیوں اہم ہے۔ عمران خان کے حامیوں کا خیال ہے کہ سابقہ تجربہ یونیورسٹی آف آکسفورڈ سے دیرینہ تعلق اور قومی اور بین الاقوامی سطح پر عوامی فلاح کے کام اور کرکٹ کی دنیا میں شہرت انہیں چانسلرشپ کا ایک مضبوط امیدوار بناتی ہے۔ پاکستان میں سیاسی تنازع پر لکھی جانے والی کتاب پولیٹیکل کنفلکٹ ان پاکستان کے مصنف پروفیسر ڈاکٹر محمد وسیم نے بتایا ہے کہ آکسفورڈ چانسلر ایک اعزازی قسم کا عہدہ سمجھا جاتا ہے جو ایسے لوگوں کو دیا جاتا ہے جو بہت شہرت رکھتے ہیں۔ ان کے مطابق اس سے قبل عمران خان ایک برطانوی یونیورسٹی کے چانسلر بھی رہ چکے ہیں، جس کے بارے میں ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں۔ ڈاکٹر وسیم کے مطابق عمران خان کے لیے پہلے بھی 2-3 بار اس عہدے کی کوشش کی جا چکی ہے۔ ان حالات میں اگر عمران خان کو آکسفورڈ جیسی یونیورسٹی کے چانسلرشپ مل جاتی ہے تو پھر یہ ان کے لیے بہت ہی ہمدردی پیدا کرے گی۔ ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان اگر منتخب ہو جاتے ہیں تو پھر کسی بھی حکومت کے لیے انہیں روکنا ریاست مخالف اقدام تصور کیا جائے گا۔ ڈاکٹر وسیم کے مطابق عمران خان کے لیے باعزت طور پر یہ ملک سے نکلنے کا بھی ایک اچھا موقع ہوگا، لیکن وہیں دوسری جانب تجزیہ کاروں کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان کو پاکستانی حکومت کی جانب سے پیشکش کی جاتی ہے کہ وہ باہر چلے جائیں، لیکن عمران خان اس پر انکار کر دیتے ہیں۔ پاکستان کے سابق سیکرٹری خارجہ شمشاد احمد خان کی رائے میں اگر پاکستانی حکام نے عمران خان کے منتخب ہونے کے بعد ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی اور انہیں باہر نہ جانے دیا تو پھر ایسے میں سفارتی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ تاہم ڈاکٹر وسیم اس رائے سے متفق نہیں ہیں۔ ان کے مطابق پاکستان اور برطانیہ کبھی بھی ایک دوسرے کے اندرونی معاملات کو لے کر سفارتی تعلقات پر اثر انداز نہیں ہونے دیں گے۔ ان کے مطابق اس سے قبل امریکہ اور برطانیہ میں عمران خان کی رہائی سے متعلق قراردادیں بھی منظور ہوئی ہیں، مگر ان چیزوں کا سفارتی تعلقات پر اثر نہیں پڑا۔ تاہم ڈاکٹر وسیم اس بات سے متفق ہیں کہ برطانیہ میں عمران خان کی اچھی شہرت ہے اور وہ اس عہدے کی دوڑ کے لیے ایک اہم امیدوار ضرور تصور کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے سابق سفیر عبدالباسط کا کہنا ہے کہ عمران خان اگر آکسفورڈ کے چانسلر بن جاتے ہیں تو ان کے لیے اس رول میں کام جاری رکھنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ ابھی وہ جیل میں ہیں اور متعدد مقدمات کا انہیں سامنا ہے۔ سفارتی تعلقات سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ برطانیہ کسی سیاسی رہنما کی وجہ سے ریاستی یا سفارتی تعلقات پر حرف نہیں آنے دیتا، البتہ سول سوسائٹی یا عوام کی حد تک عمران خان کے حق میں سامنے آنا یہ ایک الگ بات ہے۔
عبدل باسط کے مطابق امریکہ اور برطانیہ سمیت مغربی ممالک کی حکومتوں نے عمران خان کی گرفتاری اور ان کے مقدمات سے متعلق زیادہ توجہ نہیں دی ہے۔ ان کی رائے میں عمران خان کا بھی بنیادی مقصد بظاہر یہی لگتا ہے کہ وہ اس طریقے سے سیاسی سکورنگ کرنا چاہتے ہیں اور سب کو یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ جیل میں رہ کر بھی کتنے مقبول ہیں۔ دنیا کے ایک بہترین یونیورسٹی نے انہیں اپنا چانسلر چنا ہے۔ تاہم ان کے مطابق ابھی تو یہ دیکھنا بھی باقی ہے کہ آکسفورڈ کے اصول و ضوابط اس بات کی اجازت دیتے ہیں یا نہیں کہ کوئی سزا یافتہ شخص اس یونیورسٹی کا چانسلر بن سکے۔ اس کے علاوہ ادارہ یہ بھی دیکھے گا کہ یہ سزا درست انداز سے ہوئی یا کسی غلط طریقے سے۔ یہ تمام وہ باتیں ہیں جن کے جواب کے بعد حتمی فیصلہ کیا جائے گا، لیکن یہ بات طے ہے کہ عمران خان نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دی ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔